तौबा, इस्तिग़फ़ार, रुजू इल्लल्लाह के मौजू पर जमा है। मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान को ये वजूद अता फ़रमाया है, तो इस वजूद के ऊपर अल्लाह ताला का हक़ है। हम अपनी मर्ज़ी से अपनी आँखें नहीं लाए, हम अपनी मर्ज़ी से अपने कान नहीं लाए, हम अपनी मर्ज़ी से अपने हेयर स्टाइल, अपने बालों की तरतीबों को नहीं लाए, हम अपनी मर्ज़ी से अपने शक्ल, अपने कलर का इंतखाब नहीं कर सके। इनमें सब में अल्लाह की मर्ज़ी है। तो जब अल्लाह ताला ने अपनी मर्ज़ी से हमें चीज़ दी है, जब कोई आपको अपनी मर्ज़ी से चीज़ दे तो उसकी तरतीब भी उसी की मर्ज़ी के मुताबिक होनी चाहिए। देखें, आप और हम एक छोटी सी कोई चीज़, मसलन ये मोबाइल भी ख़रीदने जाएं तो उस मोबाइल के साथ हमें एक इसका तरीका इस्तेमाल के लिए वारंटी कार्ड मिलता है कि आपने इसको कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकना है। आप और हम वाशिंग मशीन, सिलाई मशीन कोई और लेना चाहें तो उसके साथ भी हमें तरकीब इस्तेमाल मिलती है। हम कहें बाबा पैसे तो मेरे हैं, ख़रीदा तो मैंने है, मेरे हलाल के कमाई के पैसे हैं, मैं इनकी तरकीब इस्तेमाल पे क्यों अमल करूं? जैसे मर्ज़ी आए मैं अपने घोड़े दौड़ाऊंगा, वो मशीन एक न एक दिन ख़राब हो जाएगी। इस पे अपनी अकल चलाने की ज़रूरत नहीं है। हम कहेंगे जो इसको बनाने वाला है, इस मशीन का जो इसकी तरतीब देने वाला है, इसमें सारे मामलात भी उसी के चलेंगे। मेरे दोस्तों, हमारी जिस्मानी मशीन, ये जिस्म है, ये जिस्म कैसे चला है, इस जिस्म का निज़ाम आगे कैसे रहना है और इस जिस्म के मामलात चलने कैसे हैं, ये भी अल्लाह ताला की मर्ज़ी से ही होना है। हमने अल्लाह ताला की मर्ज़ी पे अमल करना है, तब जाके हमने कामयाब होना है। अगर हम अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक न चलें, नाकामी ही मुकद्दर बन जाती है। अल्लाह महफूज रखे। नंबर बदल दे मेरा दिल, बदल दे मेरा दिल बदल। जब इंसान दुनिया में आया तो इंसान से गलती भी होनी है, इंसान से ठीक काम भी होने हैं। वो जो 100% सही है, या वो फरिश्तों का मामला है या वो अंबिया का मामला है। आप और हम न फरिश्ते हैं, न हम नबी हैं, हमारा अकीदा और नज़रिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस धरती के आखिरी नबी हैं। हुज़ूर पाक के बाद नया नबी पैदा नहीं होगा। जब हमारा ये नज़रिया है, हम फरिश्ते भी नहीं हैं, नबी भी नहीं हैं, हमसे गलती होना मुमकिन है, गुनाह होना मुमकिन है, नाफरमानी होना मुमकिन है, इस तरह खता होना मुमकिन है। जब हमसे ये चीज़ें मुमकिन हैं तो फिर गलती हो सकती है, तो उस गलती के इजाले की तरतीब भी समझ जाएं, उस खता के माफ़ करने की तरतीबें भी हमें समझनी चाहिए। आप कहेंगे क्या समझते हैं कि मुझसे गुनाह हो गया, बस मैं अल्लाह का नाफरमान बंदा हूँ, अल्लाह मुझसे कभी राज़ी नहीं होगा। मेरे दोस्तों, ये तरतीब शैतानी है, रहमानी तरतीब ये नहीं है। गलती होती है, शैतान कराता है, तो तौबा भी तो उसका हल है। तौबा कर ले, अल्लाह ताला गलती माफ़ कर देंगे। मैं मिसाल देने के लिए आपकी खिदमत में बात कर रहा हूँ। आप और हम ये कपड़े पहनते हैं, कपड़ों में दाग लगना ये यकीनी है। जब हम बाहर घूमेंगे, बाहर की तरतीब, वहाँ की गर्दो गुबार, वहाँ की मिट्टी, वहाँ के असरात, बाहर के माहौल से हमारे कपड़े मुतासिर होंगे, उस पे दाग लगेगा, धब्बा लगेगा, मैले होंगे, ये पक्की बात है। फिर उसका इलाज क्या है? हम उस कपड़े को काट के आग लगा के जला दें? जी नहीं, हमने उसके हल में वॉशिंग पाउडर रखे हुए हैं, वॉशिंग सर्फ रखा हुआ है, वॉशिंग साबुन रखे हुए हैं, वॉशिंग मशीनें रखी हुई हैं। उसकी सफाई धुलाई के लिए हमने पूरी तरतीब लगा रखी है। तो भाइयों, ऐसे ही दिल है, ऐसे ही नज़र है, ऐसे ही कान है, ऐसे ही ज़बान है, ऐसे ही आज़ा है, ऐसे ही सोच है। इससे अल्लाह ताला की नाफरमानी होना मुमकिन है। हम बचेंगे, जैसे कपड़ों पे दाग से खुद को बचाते हैं लेकिन लग जाता है, हम गुनाहों से बचेंगे, खताओं से बचेंगे, नाफरमानी से बचेंगे, अपनी सलाहियत को इस पे लगाएंगे। लेकिन अगर गुनाह हो गया तो फिर उसमें ये नहीं कहेंगे बाबा अल्लाह मुझसे नाराज था, मैं काफिर, मैं बेईमान,
میں فاسق، میں فاجر، بس اب میری نافرمانی ہو گئی، اب کس منہ سے اللہ کے سامنے جاؤں گا، کس منہ سے معافی مانگوں؟ رب نہیں کہے گا تیرا دماغ نہیں تھا، تیری سوچ نہیں تھی، تیری عقل نہیں تھی، فہم و فراست نہیں تھی، اور تو نے گناہ کیوں کیا؟ نہ بابا، جس اللہ نے ہمیں فہم دی ہے، فراست دی ہے، سمجھ دی ہے، اس اللہ نے ہمیں بتایا ہے غلطی ہو جائے تو مجھ سے معافی مانگو۔ بعض اوقات انسان کے دل میں شیطان روحانی پٹی بنا کے شیطانی پٹی ڈالتا ہے۔ آپ کہیں گے کیا مطلب؟ شیطان کے پاس 70,000 نورانی داؤ پیج ہیں، وہ انہی ترتیب پہ چلاتا ہے۔ پہلے تو شیطان غلطی کلوا لیتا ہے، جب غلطی ہو جاتی ہے اس کے بعد توبہ میں دیر کرانا یہ شیطان کا کام ہے۔ غلطی میں، توبہ میں، اس کے بعد خود کو اتنا برا سمجھنا کہ بابا اب چھوڑ دیں، بعد میں، اب تو غلطی ہو گئی، فوراً معافی مانگوں، کس منہ سے مانگوں گا؟ یہ شیطانی ترتیب ہے۔ اچھا، پھر ایک اور ترتیب ہے شیطانی، وہ توبہ میں بندے کو یوں لیٹ کرتا ہے کہ یار تو معافی مانگ رہا ہے، ابھی تو جوان ہے، ابھی تو بوڑھا تو نہیں ہے، تیرے بال سفید تو نہیں ہے، تیرے اوپر بڑھاپا نہیں آیا، بعد میں معافی مانگ لینا، بعد میں اللہ کو راضی کر لینا، بڑی عمر ہے، بڑا وقت پڑا ہے، مہلت ہے، بعد میں معافی مانگیں گے اللہ راضی ہو جائے گا۔ شیطان کی ایک ترتیب اور بھی ہے، وہ ترتیب یہ ہے، شیطان ہمیں یہ بات کہتا ہے اچھا معافی تو نے مانگ لی، توبہ تو نے کر لی، لیکن نے تو پھر بھی گناہ کرنے ہوں گے، پھر بھی تجھ سے غلطی ہوگی، پھر بھی تو جھوٹ بول بیٹھے گا، بد نظری پھر بھی ہوگی، گناہ پھر بھی ہوگا، خطائیں پھر بھی ہوں گی، پھر کس منہ سے معافی مانگے گا؟ چلو 2 4 5 10 15 غلطیاں اکٹھی ہو جائیں، پھر آہستہ آہستہ معافی مانگ لوں گا۔ لاہور کے غیوروں، یہ تینوں شیطانی ترتیبیں ہیں، یاد رکھے۔ جب غلطی ہو گئی اب کس منہ سے معافی مانگے گا؟ بابا اسی منہ سے مانگوں گا جس منہ سے گناہ کیا ہے۔ کعبے کس منہ سے جاؤ گے؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ حضرت مولانا رشید احمد لدھیانوی رحمہ اللہ فرماتے تھے کعبے اسی منہ سے جاؤں گا، رو رو کے ان کو مناؤں گا، کیونکہ مجھے میرے رب نے یہ ترتیب سکھائی۔ یہ کوئی تھوڑی ہے میں کوئی دوسرا منہ لے آؤں، چلو اس فیس کو ہٹا دوں، دوسرا یہ کوئی ماسک ہے کہ میں تبدیل کر لوں، اجی ایک ماسک خراب ہو گیا تو دوجا لے لو۔ نہ بھائی، میں اسی سے ہی جاؤں گا۔ اسی منہ نے گناہ کیا، اسی چہرے نے خطا کی، اسی زبان سے غلطی ہوئی، اسی جسم نے اللہ کی نافرمانی کی ہے، تو معافی بھی یہی مانگے گا۔ شیطان کی دوسری ترتیب، بڑی عمر پڑی ہوئی ہے، بعد میں معافی مانگ لینا، بعد میں توبہ کر لینا، ابھی بال کالے ہیں، جوانی ہے، ابھی کیا کرنا ہے؟ جوانی میں تو بندہ زندگی لائف انجوائے کرنا سیکھو۔ یہ پٹی جو میں پڑھاتا ہے شیطان، یاد رکھے، اسے کہو ٹھیک ہے میں بعد میں توبہ کروں گا، مجھے گارنٹی کارڈ دے دے، ضمانت دے دے، اسٹیمپ پیپر اللہ سے لکھوا کے دے دے، میں نے اتنی عمر جینا ہے، میں نے اتنی عمر جینا ہے، مجھے لکھوا کے دے دے، یا میں اتنی عمر صحت مند رہوں گا، مجھ میں کوئی بیماری، کوئی تکلیف اللہ بچائے لیکن نہیں آئے گی، یہ لکھوا کے دے دے، میں بالکل صحت مند رہوں گا، میں معافی مانگ لوں گا اسی وقت، جب تک تو ٹل ٹائم مجھے لکھوا کے دے دے گا۔ جب تیرے پاس ٹائم فریم بھی نہیں ہے، جب تیرے پاس یہ ضمانت، ترتیب، طے شدہ معاملات بھی نہیں ہے، تو پھر کس وجہ سے، کس بیس پہ، کس ریزن پہ، کس سبب پہ تو مجھے کہتا ہے کہ میں توبہ میں دیر کر لوں؟ اچھا، اگر یہ بات ہے کہ جی مشاہدہ یہ ہے، دیکھا یہ ہے کہ عام طور پہ بندے کے اوپر اس وقت موت آتی ہے جب وہ بندہ بوڑھا ہوتا ہے، میں نے کہا سنیے جناب من، بندے میں اس وقت موت غالب آتی ہے بندے پہ جب وہ بوڑھا ہوتا ہے، تو کیا جوانوں کے جنازے ہم نے نہیں دیکھے؟ اگر بات یہی ہے کہ موت صرف بوڑھے آدمی کو آتی ہے تو پھر شریعت مرد عورت کا جنازہ دیتی، بچے نابالغ، بچی نابالغہ کا جنازہ شریعت نہ سکھاتی، تعلیم نہ دیتی، سمجھ نہ دیتی، فہم و فراست ہمیں نہ دیتی۔ کیوں؟ بابا تم نے غلطی کر لی، اس کے بعد بچپن میں موت آتی ہے، تبھی تو موت میں نابالغ بچے کا جنازہ ہے، تبھی تو نابالغ کا رب العزت نے ہمیں، اللہ کے نبی نے ہمیں جنازہ سکھا دیا ہے۔ نابالغ کا جنازہ سکھانا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالی موت کے وقت کو ہمارے سامنے مقرر کر کے چھپا دیتے۔ دنیا میں آنے کی ترتیب اللہ نے رکھی ہے، وہ کیا ہے؟
دنیا میں آنے کی ترتیب ہے، پہلے دادا آئے گا، پھر اس کا بیٹا آئے گا، پھر اس کا پوتا آئے گا، یہ ترتیب آنے کی۔ جانے کی ترتیب اللہ کے یہاں، ہماری ترتیب طے نہیں ہے۔ پہلے پوتا جا رہا ہوتا ہے، دادا جان ابھی گھر میں زندہ سلامت ہے، والد محترم بیٹھے ہیں، اولاد دنیا سے جا رہی ہوتی ہے، بابا آنے کی ترتیب ہے، جانے کی ترتیب نہیں ہے۔ جاتے ہوئے لف و نشر غیر مرتب ہے، وہاں پر یہ نہیں ہے، یہ ایسے ہی ایسے۔ یاد رکھیں، ہم اپنی زندگی کی سانسیں گن کے لے آئے، کاؤنٹ ہو چکی ہیں کتنی سانسیں، کتنے بار دل دھڑکنا ہے وہ فگر کاؤنٹ ہو چکا ہے، کتنی بار نبض چلنی ہے یہ طے ہو چکا ہے، آنکھ نے پڑکنا ہے معاملہ طے ہے۔ یہ اتنے چل رہا ہے، اسی ردم میں، اسی دائرے میں، اسی باؤنڈری میں یہ وہ چل رہے ہیں۔ دیکھا نہیں ہے، کہتے ہیں موت کے وقت آنکھیں پھٹی رہ گئی، والتفت الساق بالساق، ایڑیوں پہ ایڑیاں رگڑ رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے ایڑیاں رگڑنا اور آنکھیں پھٹی ہونے کی کیا نشانی ہے؟ یہ جو باڈی لینگویج کے وہ ہے نا اسپیشلسٹ، ان سے کبھی پوچھے، چلو اسلامی معاملہ تو اپنی جگہ ہے نا، میں دنیاوی تعلیم کی ایک بات کر لیتا ہوں کہ آنکھیں پھٹی رہنے کا مطلب، یہ جو باڈی لینگویج کے ایکسپرٹ ہیں نا وہ بتاتے ہیں کہ آنکھیں پھٹی رہنے کا مطلب ہے ناگہانی خبر ملی ہے، ایسی خبر ملی ہے جس کو آپ امید نہیں کر رہے تھے کہ یوں ہوگا، پھر اس وقت بندہ ایڑی بھی رگڑتا ہے، پھر آنکھیں پھٹی رہتی ہیں۔ وہ کون سی ناگہانی خبر ہے؟ یہ سائنس دینے سے قاصر ہے، یہ اسلام بتائے گی، یہ شریعت بتائے گی کہ وہ ناگہانی خبر کا معنی بریکنگ نیوز ہے، وہ تب ملتی ہے آپ کو جب فرشتہ یہ جملہ کہتا ہے کہ اللہ کے بندے یہ دیکھ، اقرا کتابک، یہ دیکھ، اس میں جتنی سانسیں لکھی ہوئی تھی نا تیری جو تجھے اللہ نے دی ہیں، ان میں سے یہ چند رہ گئی، جتنے پانی کے قطرے تو نے پینے تھے نا، تھوڑا سا پانی رہتا تھا، اگر کوئی ایک چمچ آخر میں اندر چلی جائے تو، نہیں تو تیرے پانی کے قطرے پورے ہو گئے ہیں۔ میں نے 7 سمندر تلاش کیے ہیں، تیرے نام کے پانی کا قطرہ موجود نہیں۔ میں نے تیرے کھانے کو چیک کر لیا ہے، رب کریم نے مجھے تیری ڈیوٹی پہ عائد کیا تھا، لہذا تیرے لیے گندم کا ایک دانہ بھی اس وقت مقدر نہیں، تو اب میں تو تیری روح نکالنے لگا ہوں۔ آنکھیں پھٹ جاتی ہیں، پھر بندہ ایڑی پیڑی رہ جاتا ہے۔ تو بابا جانے کی ترتیب تو نہیں ہے، ترتیب تو آنے کی ہے۔ تو جب یہ شیطان نے ہمیں پٹی پڑھائی کہ توبہ نہ کرو، ابھی تو بڑی عمر پڑی ہوئی ہے، تو یہ پٹی بھی شیطانی ہے۔ تیسری پٹی کیا ہے؟ گناہ دیتے ہیں پھر بھی کرنے نا، پھر غلطی کر لے گا، جھوٹ بولنے کی تجھے عادت ہے یا تو بد نظری کی عادت ہے، جب پھر کرے گا تو ساری غلطیوں کی اکٹھی اللہ سے معافی مانگنا، یہ ایک ایک کی کیا مانگتا ہے؟ اچھا اگر یہ بات ہے تو پھر ٹھیک ہے، میں عقل سے اس کا جواب دیتا ہوں۔ یہ کپڑے میں نے پہننے ہیں، اس پر 2 4 15 داغ لگ گئے ہیں، تو میں کہتا ہوں ابھی نہیں اتارتا جب تک کالے نہ ہو جائیں، اور بھی تو داغ لگنے، ابھی کیوں دھو لوں؟ نہ داغ لگے رہے، جتنے داغ دھبے گرد و غبار لگنے لگے رہے، کالا ہوگا کپڑا تب اتاروں گا۔ کوئی عقل مند بندہ اس کی تائید کرے گا؟ سب کہیں گے بے وقوف ہے، داغ لگے دھو لے، کوئی کپڑے چینج کر لے۔ کیوں؟ زیادہ داغ دھبے ہو جائیں گے، اتارنا بھی مشکل ہو جائے گا، لوگ پاگل اور بے وقوف بھی تجھے کہیں گے۔ تو بھائی اسلام میں بھی تجھے اسٹوپڈ کہا جائے گا جس وقت تجھے گناہ ہو رہے ہیں، دل پر داغ دھبے لگ رہے ہیں اور تو معافی نہیں مانگ رہا، بعد میں اکٹھی مانگ لوں گا۔ اچھا ایک بات، بعد میں ہو سکتا ہے موت آ جائے، نہ غلطی کرو نہ میں معافی مانگوں، تو جتنی کر لی ہیں ان کی تو معافی مانگ لوں، یہ کیا مانا؟ بعد میں ایک دوست کو میں نے ایک مرتبہ جھوٹ بولنے سے توبہ کرے، ان کی فیلڈ ایسے تھی، وہ وہاں کچھ فیک باتیں ان کو کرنی ہوتی تھی، مجھے کہنے لگے مفتی صاحب آج تو توبہ کرا لو، کر پھر جا کے جھوٹ بولوں گا، پھر میں نے کہا کل پھر معافی مانگ لینا، پرسوں پھر مانگ لینا، لیکن جو آج تو سچی توبہ کرو۔ پھر مجھے کہنے لگے مولانا یہ تو اللہ کے ساتھ توبہ پہ مذاق ہو گیا، مجھے پتہ ہے مجھ سے کل گناہ ہو جائے گا، خطا ہو جائے گی، نافرمانی ہو جائے گی، تو میں پھر بھی جو ہے نا، تو پھر بھی میں معافی مانگ رہا ہوں، یہ تو مذاق ہو گیا، اللہ کی رحمت کے ساتھ تو ایسا نہیں ہے۔ تو میں نے کہا جی بھائی ایسا بھی نہیں، میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں۔ کہتے کیا مطلب؟ میں نے کہا مذاق نہیں، 3 شرطوں کے ساتھ توبہ کرو، دن میں 70 بار ٹوٹے پھر کرو، توبہ سچی ہے، مذاق نہیں۔ یہ 3 شرطیں کون سی ہیں؟ 28ویں پارے کا آخری صفحہ، رب کریم نے ہمیں سمجھایا، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، پکی توبہ کرو۔ توبۃ نصوحا، پکی توبہ کیا ہے؟ فرمایا 3 شرطیں۔ نمبر 1 اس گناہ کو چھوڑ دو جو کر رہے ہو، نمبر 2 اس کو غلط سمجھو اور اس پہ شرمندہ رہو، نمبر 3 آئندہ نہ کرنے کا ارادہ ہو کہ انشاءاللہ نہیں کروں، اگر ہو گیا تو پھر معافی مانگ لینا۔
उस वक्त तो तुम्हें शर्मिंदगी हो ना। अत्तौबतु नदम, हदीस पाक में निदामत का नाम तौबा है। बंदे को उस पर परेशानी होनी चाहिए, बंदे को उस पर शर्मिंदगी होनी चाहिए। तो ये चेहरा लेकर अल्लाह से माफी मांगे हो जाए। रिवायत में आता है, एक साहबी ने अर्ज़ किया, रसूलल्लाह अगर तौबा टूट जाएगा फिर इसी शर्तों के साथ कर ले। कहा जी फिर टूट जाएगा, अल्लाह नहीं बदला, उसकी करीमी शान फिर भी बाकी है, ये शर्तें तेरे दिल में है तो फिर कर। इमाम रोम रहमतुल्लाह अलैह ने यही बात तो मसनवी में हमें समझाई है, बाज आ हर आंचे हस्ती बाज आ। तो कुछ भी शख्सियत और पर्सनैलिटी के मालिक हो, तुम्हें वापस आ जाना चाहिए, तौबा कर लेनी चाहिए, रुजू इल्लाह करके अल्लाह ताला के यहाँ माफी मांग लेनी चाहिए। अगर काफिर गबरो बुत परस्ती बाजा, मुसलमान हो या काफिर हो, गुनाह हुआ तब भी माफी मांगे, कोई कुफर शिर्क किसी काफिर का है तब भी माफी मांगे। अच्छा फिर सवाल होगा कब तक माफी मांगू, कब तक तौबा? फरमाया दरगहे मा दरगहे ना उम्मीदी नेस्त। और दुनिया में लोग होते हैं कहते हैं दूसरी बार गलती कर रहे हैं, तीसरा तुझे चांस नहीं दूंगा, लेकिन यहां जब तक सांस है तब तक चांस है। ई दरगहे मा दरगहे ना उम्मीदी नेस्त, इस दर पर तुझे कभी भी ना उम्मीदी नहीं मिलेगी, ये ना उम्मीदी तुझे नहीं मिलेगी। गर सदबार तौबा शिकस्ती बाजा, 100 बार भी तौबा टूट गई है ना तो सच्चे दिल से 101 बार भी कर ले तब भी तुझे माफी। मेरे दोस्तों ये है तौबा की तरतीब। और हमें शैतान ने क्या पट्टी बढ़ा दी है, ना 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 ना, बाद में कर लेंगे, बाद में, तो तूने गलती तो होनी है अभी तो। उलमा ने लिखा है कि कोई आदमी इस्तेहलालन गुनाह करता है। इस्तेहलालन गुनाह किसे कहते हैं? हो गुनाह उसे नेकी समझे। मसलन अल्लाह न करे कोई शराब पिए और शराब पीते वक्त वो कहते आबे ज़मज़म है, ये तो बहुत पाक चीज है, इसको तो पीना चाहिए, लाइफ एंजॉय करे, कोई हराम नहीं है। उसके दिल में उसके हराम होने की बात ना हो और वो गुनाह करे, फरमाया ये गुनाहगार नहीं है तो गैर मुस्लिम हो चुका है, क्योंकि इसने अल्लाह के हराम को हलाल कर लिया। हाँ ऐसा बंदा जो गुनाह कर रहा है लेकिन इसके माइंड सेट में है, इसके दिल में है कि है तो गलत, है तो गुनाह, है तो नाफरमानी, लेकिन बस यारी दोस्ती में बैठा हूं या कुछ भी वजह, वो पंजाबी कहते हैं मुकाला मर रहा मैं, गलत ही हो रहा है, बस कर रहा हूं, बस अल्लाह एक दिन माफ कर दे। फरमाया ये बंदा गुनाहगार तो है, काफिर नहीं है, इस्लाम की बाउंड्री से बाहर नहीं गया। ये बिल्कुल इस्लाम और कुफ्र ऐसे साथ साथ चलते हैं जैसे हमारी ये सांस की नाली और खुराक की नाली साथ साथ है। आप ये नहीं कह सकते कि भाई इतनी छोटे से फर्क से कुफ्र और इस्लाम आ गया। जी हाँ भाई ऐसे ही हो सकता है। कुरान करीम कहते हैं बैना दमिम व फरसिन लबनन खालिसा, मैंने तुम्हें हलाल जानवर को जो दूध दिया है, एक तरफ उसका पेशाब पखाना एक तरफ खून है, दरमियान से मैंने तुम्हें खून के और पेशाब पखाने के दरमियान से खालिस दूध तुम्हें दिया है। ये रब फरमाते बैना दमिम व फरसिन लबनन खालिसा। कोई कहेगा दूध इतना पाक, इतनी पलीद जगह के करीब, जी जी इस्लाम इतना पाक, कुफ्र इतनी खबीस जगह के करीब होता है। तो ऐसे ही चलते हैं। उसी गुलाब की फूल की पत्ती के नीचे कांटा उगता है, फर्क आप और मैंने करना है कि क्या कांटा है क्या फूल की पत्ती है। तो मेरे दोस्तों ये शैतानी पट्टी थी कि तू इतने गुनाह कर रहा है, चलो ये भी गलती कर ले, ना बाबा, ऐसा ऐसा गुनाह खत्म। रब करीम इंसान पर करम और फजल के समंदर बहा देता है, बस शर्त यह है कि इंसान को चाहिए अल्लाह वाले से ताल्लुक रखे। अगर आप कारोबारी हैं, आप दुनिया जहान के किसी और मसरूफियत के हैं, आपके पास हर वक्त अल्लाह वाले के पास जाने का वक्त नहीं है, तो जुमा नमाज में तो बंदा पहले आकर बैठ सकता है गुफ्तगू सुनने के लिए, समझने के लिए। ये मस्जिद पहले भी तो ऐसे भर सकती थी जैसे अब भरी हुई, लेकिन हमारी अजीब सोच है, हम सिर्फ नमाज को समझे हुए हैं जुमा, बाकी जो खुतबा है, जो नमाज का है, जो खुतबे का तर्जुमा आवाम में समझाया जाता है, ऐसे मौलवी हमें लगा बाबा, मौलवी ने पढ़ा भी है, समझा भी है, सुना भी है, समझा मामलात उसको पता है, वो तुम्हें समझाने के लिए मिंबर और ये टेबल लगा के बैठा है। यूं न करें, इसने अपनी इस्लाह तो करनी है लेकिन सामने वाले को भी तो समझाना है। तो हमें चाहिए हम पहली सफ में आकर बैठे, दीन के काम में आगे बढ़ के आए। मैं मिसाल देता रहता हूँ, हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेअराज की रात आसमानों पे जा रहे थे तो नमाज बैतुल मुक़द्दस में अंबिया को पढ़ाई। अंबिया मुक्तदी थे, रसूलुल्लाह इमाम थे, तो अंबिया पहले आए थे, हुजूर बाद में आए हैं। पता चला इमाम बाद में आए तो आए, मुक्तदी को पहले आना चाहिए।
ہمارے ہاں گنگا الٹی بہتی ہے، ہمارے ہاں ترتیب الٹ ہے، بعد میں بھی جائیں گے اجی مولوی جب خطبہ شروع کرے گا ان سے احسان لائیے، چل جا کے جمعہ پڑھائیے۔ نہ میرے دوستو، اللہ والے سے تعلق رکھیں، اللہ والے سے اپنی ریلیشن شپ قائم رکھیں، اللہ والوں کے پاس جا کے بیٹھیں۔ اپنی جان کے علاج کے لیے کوالیفائڈ ڈاکٹر ڈھونڈنے والوں، اپنے ایمان کے لیے بھی کوالیفائڈ اللہ والا بندہ ڈھونڈے، انشاءاللہ پھر وہ وقت دور نہیں ہے جب اللہ ہمارا بن گیا تو سب کچھ ہمارا ہوگا۔